हजरात फी ज़माने ना आप सोशल मीडिया चैनल चलाते हैं, सोशल मीडिया के हवाले से आप खूब जानते हैं आपकी मसाजिद ढाए जा रखे हैं, आपके मदरसे गिराए जा रहे हैं, आपके आजान पे पाबंदी लगाई जा रही है, आपके कुरानी तालीमात पे रोक लगाया जा रहा है, आपके मदारिस को बंद किया जा रहा है, आपके खिलाफ साजिश रची जा रही है, आपको मुल्क बदर करने की धमकी दी जा रही है। मुसलमानों होश के नाखून कब लोगे? इतना सब देखने के बावजूद हमारा हाल यह है कि हमारी रातें या तो चौराहों पे गुजर जाती है, या तो होटलों पे गुजर जाती है, या फिर मोबाइल के स्क्रीन पर हम। हजरात, अल्लाह रब्बुल इज्जत अपनी मुकद्दस किताब कुरान मजीद में इरशाद फरमाता है, वनहन नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नता हियल मावा। जो अपने को नफसानी ख्वाहिशात से रोके रखे बेशक उसका ठिकाना जन्नत है। मोमिनो, आप इस्लाह मुआशरा कॉन्फ्रेंस में आए हो तो आप इस अकीदत के साथ बैठो, ये बज़्म रसूल है। यहाँ जितनी देर आप बैठेंगे इंशाअल्लाह आपके जितनी देर आप बैठिएगा आपका एक एक लम्हा अल्लाह की इबादत में लिखा जाएगा। जितनी सांसें आप यहाँ पर लेंगे आपकी एक एक सांस अल्लाह की इबादत में लिखी जाएगी। और घर से अगर आप कोई मकसद लेकर के चले हैं, अगर आप जायज़ मकसद के साथ आए हैं, इंशाअल्लाह आप अपने मकसद पर कामयाब भी हो जाइएगा। अल्लाह का बहुत बड़ा करम और एहसान है कि परवरदिगार आलम ने हमें और आपको मुसलमान पैदा फरमाया। अल्लाह तबारक व तआला ने हम पर आप पर बहुत बड़ा एहसान फरमाया कि हमें और आपको अपने चहीते पैगंबर सारे नबियों के सरदार मुस्तफ़ा करीम की उम्मत में पैदा फरमाया। अज़ीदान मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह तबारक व तआला ने हम सबको मुसलमान और मोमिन पैदा फरमाया। और मोमिन की शायान शान यह है कि मोमिन अपने आका की शरीयत से, अपने आका की तालीमात से, अपने आका के बताए हुए तौर तरीके से अपने आप को एक इंच के बराबर भी आगे पीछे नहीं कर सकता, बल्कि वो साबित कदम रहता है। और निहायत ही मुबारकबाद है वो शख्स जो अपने रब की रुबूबियत को तस्लीम करे, रब के महबूब पर ईमान लाए और अपने ईमान पर साबित कदम रहे, अपने ईमान पर साबित कदम रहे। लाख मुसीबत आने के बावजूद, लाख परेशानियां आ जाने के बावजूद अगर वो अपने ईमान और अकीदे पर साबित कदम रहता है तो अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमाता है, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाहु सुम्मा इस्तक़ामू ततनज़्ज़लु इलैहिमुल मलाइका। बेशक वो लोग जो कहे कि हमारा रब अल्लाह है फिर उस पर साबित कदम रहे तो अल्लाह की तरफ से उसके तरफ रहमत की फरिश्तों की जमात उतरा करती है। मोमिनो, आप साबित कदम रहो, ईमान और अकीदे की हिफाजत करते रहो, अपने मसलक पर कायम रहो, अपने दीन पर कायम रहो, नबी की शरीयत पर अमल करने का अज़्म पैहम लेकर के अपनी जिंदगी को गुजारो। अल्लाह ने आपको मुसलमान पैदा फरमाया है, अल्लाह ने आपको ईमान जैसी दौलत को अता फरमाया है। आप मोमिन हैं तो मोमिन की शायान शान क्या है? एक दुर्वेश कामिल से किसी साइल ने सवाल किया, हुजूर बताइए मोमिन और काफिर के दरमियान में फर्क क्या है? मोमिन किसे कहते हैं, काफिर किसे कहते हैं? तो दुर्वेश कामिल ने जवाब दिया था, काफिर तो वो है जो अपनी मर्जी के मुताबिक जो चाहता है वो किया करता है। काफिर वो है जो अपने मर्जी का मालिक है, वो अपने मर्जी के एतबार से जो चाहता है वो करता है, हत्ता कि उसका दिल जो कहे, जिसको कहे, जिस चीज की तरफ उसका दिल रग़बत करे वो उसी को अपना माबूद बनाए हुए होता है। यही वजह है कि इस कायनात में आपको मुख्तलिफ मज़ाहिब के मानने वाले, मुख्तलिफ अदियान के मानने वाले लोग पाए जाएंगे। कोई सूरज को पूज रहा है, कोई चांद को पूज रहा है, कोई सितारों को पूज रहा है, कोई दरख्तों को माबूद बनाए हुए है, कोई आग की परस्तिश कर रहा है, कोई समंदर को पूज रहा है, कोई पहाड़ों को माबूद बनाए हुए है। अलगर्ज ये कि मुसलमानों, मोमिन के अलावा जितने काफिर हैं, काफिर लोग जिसको जैसा समझ में आता है वो उसका अपना माबूद बनाकर उसकी इबादत करता है। दुर्वेश कामिल ने कहा,
کہ فقیر وہ ہے جو اپنی مرضی کا مالک ہے, وہ اپنی مرضی سے جس کو چاہتا ہے اس کو اپنا معبود بنا لیتا ہے. لیکن جو مومن ہوتا ہے, مومن اپنی پوری زندگی اپنے رب اور رب کے محبوب کی رضا میں گزارا کرتا ہے. مومن جو ہوتا ہے وہ اللہ کے لیے, اللہ کے محبوب کی رضا پر اپنی زندگی کو ڈھال کر کے ویسے ہی اپنی زندگی گزارا کرتا ہے. عزیزان ملت اسلامیہ, تو جو مومن ہوتا ہے وہ اللہ کے رضا حاصل کرنے کے لیے, اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے, رب کے محبوب کی رضا کے لیے اپنی زندگی کو گزارتا ہے. لیکن میں آپ سے کہوں گا, اپنے آپ سے کہوں گا, اپنی قوم سے کہوں گا, مسلمانوں, آج ہم اپنے کو مسلمان تو سمجھتے ہیں, آج ہم اپنے کو مومن تو سمجھتے ہیں, آج ہم اپنے کو نبی کی امت میں شمار تو کرتے ہیں, لیکن جب ہم اپنے قوم کے حالات کا جائزہ لیتے ہیں, جب ہم اپنی قوم کی طرف اپنی نگاہ ڈالتے ہیں, اپنے آپ کی طرف نگاہ ڈالتے ہیں, تو مومن کی جو شان درویش کامل نے بتائی کہ مومن وہ ہوتا ہے جو اللہ کی رضا کے لیے اپنی زندگی گزارا کرتا ہے, رب کے محبوب کی رضا کے خاطر اپنی زندگی گزارا کرتا ہے. لیکن آج ہمارا وہ معاملہ نہیں ہے, ہم اپنی زندگی اللہ کی رضا کے لیے نہیں, اللہ کے محبوب کی رضا کے لیے نہیں, بلکہ اپنی مرضی کے موافق جیسے چاہتے ہیں ویسے گزار دیتے ہیں. اگر ہم اپنے مرضی کے موافق اپنی زندگی کو نہیں گزارے ہوتے تو آج ہم اس قدر لہو و لعب میں نہ پڑے ہوتے. اگر ہم اپنے مرضی کے مطابق اپنی زندگی کو نہ گزارے ہوتے تو آج ہم جو ہے اس دنیا میں آنے کے بعد عیش و عشرت میں نہ پڑے ہوتے. اگر ہم اپنے مرضی کے مطابق زندگی کو نہ گزارے ہوتے تو آج دنیا کے لہو, دنیا کے خرافات میں ہم اپنا وقت نہ بتائے ہوتے. حضرات, آج ہم لوگوں کا حال کیا ہے؟ ہماری مسجدیں ویران ہیں, ہماری پیشانیاں سدوں سے خالی ہے, ہمارے سینے قرآن کریم کی تلاوت کے بغیر بے نور ہے. آج ہمارا حال تو یہ ہے, ہم حلال و حرام میں تمیز نہیں کرتے, جائز و ناجائز میں امتیاز نہیں برتتے, اچھے برے میں کوئی فرق نہیں پیدا کرتے. حضرات, آج ہمارا حال یہ ہے کہ آج ہم اپنی راتیں جو ہے موبائل کے اسکرین میں جمع کر زندگی کو گزار دیتے ہیں. جبکہ مسلمان کی شان تو یہ ہے, مسلمان کی شان تو یہ ہے کہ مسلمان اگر صبح فجر کو اٹھے تو نماز فجر ادا کرنے کے بعد قرآن کریم کی تلاوت کر کے اپنے سینے کو پر نور کرے. مسلمانوں کی شان تو یہ ہے کہ مسجد سے جیسے ہی آذان کی آواز اس کے قوت سماعت سے ٹکرا جائے تو اپنا ہر کام چھوڑ کر کے مسجد کو آباد کی طرف کرنے کے لیے مسجد کی طرف رواں دواں ہو جائے. لیکن حضرات, آج ہمارا آپ کا معاملہ جو ہے, ہم جو آپ جو اپنی زندگی گزارتے ہیں اپنے مرضی کے موافق گزارتے ہیں, ہم کو جو اچھا لگتا ہے ہم وہی کرنا شروع کر دیتے ہیں. عزیزان ملت اسلامیہ, آؤ آقا کا زمانہ دیکھو. مصطفیٰ جان رحمت اپنے چند صحابہ کو لے کر کے آپ سفر میں نکلے. چلتے چلتے میرے آقا مصطفیٰ کریم ایک محلے سے گزر فرماتے ہیں. آپ ایک گاؤں کی طرف سے جب گزرنے لگے, نبی کونین نے دیکھا گاؤں کے کنارے میں ایک گھر بنایا ہوا ہے. آپ نے گھر کو دیکھا, گھر کے نقش و نگار کو دیکھا. آقا کریم اپنے صحابہ سے سوال کرتے ہیں, اے میرے صحابیوں, یہ گھر کس کا ہے؟ صحابہ نے خبر دی, یا رسول اللہ, یہ آپ کے فلاں انصاری صحابی کا گھر ہے, یہ گھر آپ کے فلاں انصاری صحابی کا ہے. آقا نے جیسے ہی نام سنا آپ وہاں سے آگے سفر کرتے ہیں. چلتے رہے آقا اپنے سفر میں چلے گئے. ادھر ہوتا کیا ہے, نبی کے جو صحابہ ساتھ میں تھے, صحابہ کرام جب اس انصاری صحابی سے ملاقات کرتے ہیں تو انصاری صحابی کو جا کر کے صحابہ کہنے لگے, اے نبی کے پیارے صحابی, اے نبی کے غلام, سنو, ہم لوگ تمہارے گھر کے جانب سے آ رہے تھے. آقا کریم نے تمہارے گھر کو دیکھا, گھر کے نقش و نگار کو دیکھا, لیکن جب ہم نے کہا یا رسول اللہ یہ گھر آپ کے فلاں انصاری صحابی کا ہے, تو اے میرے پیارے دوست سنو, آقا نے تمہارا نام سنا, لیکن تمہارا گھر دیکھنے کے بعد نبی کے چہرے سے خوشی کے کوئی آثار ظاہر نہیں ہوئے تھے. ایسا لگ رہا تھا نبی نے تمہارے گھر کو پسند نہیں فرمایا ہے, نبی کو تمہارا گھر پسند نہیں آیا ہے. حضرات, تاریخ گواہ ہے, مومنوں, علماء تشریف فرما ہے, تاریخ گواہ ہے, جیسے ہی انصاری صحابی نے سنا کہ نبی کو میرا گھر پسند نہیں آیا ہے, وہ وہیں سے سیدھے گھر جاتا ہے اور گھر جانے کے بعد اپنے ہاتھ میں پھاوڑا لیتا ہے, اپنے ہی ہاتھ میں پھاوڑا لے کر اپنے ہی بنے بنائے گھر کو ڈھا دیتا ہے, اس کو ملبے میں تبدیل کر دیتا ہے. اس کا بنایا گھر اب ملبے کا ڈھیر بن چکا ہے. اللہ اللہ, حضرات, اس نے اپنے ہی گھر کو اپنے ہاتھ سے ڈھا
دیا, اس کو ملبے میں تبدیل کر دیا. ایک دن بیتا, 2 دن بیتا, کئی دن کا سلسلہ چل جانے کے بعد اب پھر میرے آقا اپنے صحابہ کو لے کر اسی راستے سے تشریف لاتے ہیں. حضرات جب تشریف لائے آقا اس گاؤں کے قریب میں آتے ہیں, نبی نے دیکھا انصاری صحابی کا گھر جو بنا ہوا تھا وہ ملبے کا ڈھیر بن گیا ہے, ملبے کے ڈھیر میں تبدیل ہو گیا ہے. آخر ہوا کیا؟ آقا نے اپنے صحابی کو بھیج کر اپنے اس انصاری صحابی کو بلایا. وہ صحابی جب تشریف لائے, میرے آقا نے پوچھا جب میں جا رہا تھا تمہارا گھر بنایا تھا, اب میں آ رہا ہوں تو تمہارا گھر ملبے میں تبدیل ہو گیا ہے, بات کیا ہے؟ وہ انصاری صحابی جواب دیتے ہیں یا رسول اللہ ہم نے سنا تھا کہ میرا گھر آپ کو پسند نہیں آیا. آقا ہم نے یہ سنا تھا کہ آپ کو میرا گھر پسند نہیں آیا, اس لیے جب ہم نے یہ سنا کہ میرا گھر نبی کو پسند نہیں ہے تو اس گھر کو میں اپنے رہنے کے لیے کیسے قائم رکھ سکتا تھا, اس لیے میں نے اپنا ہی گھر اپنے ہاتھ سے ڈھیر کے تبدیل کر دیا ہے. عزیزان ملت اسلامیہ, اب میں آپ تک پہنچنا چاہتا ہوں میرے پیارے, یہ تمہارے اسلاف کی تاریخ ہے, یہ تمہارے صحابہ, تمہارے نبی کے صحابہ کی تاریخ ہے. انہوں نے نبی کو پسند نہ آیا اس لیے اپنا گھر انہوں نے اپنے ہی ہاتھ سے توڑ کر اسے ملبے میں تبدیل کر دیا. اب اپنے غریبان کو جھانکو, اپنے آپ کو دیکھو, اپنے ماضی کی زندگی کو دیکھو, ہمارا کون سا عمل ہے جو نبی کو پسند آ رہا ہے, ہمارے کون کون سے اعمال ہے جو نبی کو پسند نہیں ہے. جب ہم اپنے آپ پر دیکھتے ہیں, جب ہم اپنی قوم کو دیکھتے ہیں تو ہمارے حالات تو ایسے ہیں, نہ تو ہمارا تہذیب و تمدن نبی کو پسند آ رہا ہوگا, نہ تو ہمارے اخلاق نبی کے پسند کے لائق ہے, نہ تو ہمارے کردار و عمل نبی کے پسند کے لائق ہے. ہماری حالت تو ایسی ہے, ہم اپنی زندگی کے شب و روز کی زندگی جو گزارتے ہیں اس میں سے کوئی ایسا ہی لمحہ ہو سکتا ہے جو نبی کو پسند آ جائے, ورنہ خرافات میں کے اڈے میں ہم نظر آتے ہیں, عیاشی کے اڈے میں ہم نظر آتے ہیں, گناہوں کا بازار ہم گرم کرتے ہیں, ریاکاری کے اڈے میں مسلمان نظر آتا ہے. وہ کون سی خرابی ہے جو مسلمانوں میں نہیں پائی جاتی؟ حضرات فی زمانے نا آپ سوشل میڈیا چینل چلاتے ہیں, سوشل میڈیا کے حوالے سے آپ خوب جانتے ہیں آپ کی مساجد ڈھائے جا رکھے ہیں, آپ کے مدرسے گرائے جا رکھے ہیں, آپ کے اذان پہ پابندی لگائی جا رہی ہے, آپ کے قرآنی تعلیمات پہ روک لگایا جا رہا ہے, آپ کے مدارس کو بند کیا جا رہا ہے, آپ کے خلاف سازش رچی جا رہی ہے, آپ کو ملک بدر کرنے کی دھمکی دی جا رہی ہے. مسلمانوں ہوش کے ناخن کب لوگے؟ اتنا سب دیکھنے کے باوجود ہمارا حال یہ ہے کہ ہماری راتیں یا تو چوراہوں پہ گزر جاتی ہے, یا تو ہوٹلوں پہ گزر جاتی ہے, یا پھر موبائل کے اسکرین پر ہم اپنی نگاہ جمائے اپنے راتوں دن کی زندگی گزار دیتے ہیں. کبھی ہم ہوش کے ناخن نہیں لیتے. ہمارے ساتھ یہ سب کیوں ہو رہا ہے؟ ہمارے مساجد پہ بری نظر کیوں ہے؟ ہمارے مدارس پہ پابندی, ہمارے مدارس کو کیوں ڈھایا جا رہا ہے؟ عزیزان ملت اسلامیہ, قاری انظر رضا صاحب نے آپ کے بچے کی بہتری کے لیے, آپ کے بچوں کے روشن مستقبل کے لیے, آپ کے گھر کو سنت کو بھرا ماحول بنانے کے لیے, آپ کو نبی کی تعلیمات پہ امتنار کرنے کے لیے ادارہ قائم کیا ہے, آپ کے لیے کیا ہے, انہوں نے آپ کے لیے سب کچھ کیا ہے. لیکن ہمارا آپ کا حال یہ ہے کہ ہم خود ہی اپنے کو بہتر کرنا نہیں چاہتے. ہمارا آپ کا حال یہ ہے ہم خود ہی اپنے آپ کو بہتر نہیں کرنا چاہتے. عزیزان ملت اسلامیہ, یہ تمہاری شایان شان نہیں ہے پیارے. اپنے اندر خدا کا خوف پیدا کرو, خشیت الہی میں لبریز ہو کر کے اپنی زندگی کو گزارو. آج کا مسلمان کا حال تو یہ ہے, آج کا مسلمان نہ تو خدا سے خوف کھاتا ہے, نہ تو قبر کا خوف کرتا ہے, نہ تو قیامت کا خوف ہے, نہ تو میدان محشر کا کوئی خوف ہے, نہ تو جہنم کا کوئی خوف ہے. آج کا انسان اتنا دلیر ہو گیا ہے, اتنا دلیر ہو گیا ہے. میرے آقا نے جن چیزوں کو ناجائز کہا تھا لوگوں نے اس کو اپنے گلے کا ہار بنا لیا. میرے آقا نے جن چیزوں سے پرہیز کرنے کو کہا تھا لوگوں نے ان کی طرف اپنا قدم بڑھا دیا. آقا نے جس چیز کی تعلیم دی تھی اور کہا تھا اے میرے ماننے والوں, اے میرا کلمہ پڑھنے والوں, تم نے اگر میرا کلمہ پڑھا ہے, تم نے اگر مجھ کو اپنا نبی مانا ہے تو میری تعلیم یہ ہے, میرا فرمان یہ ہے, میرا کہنا
ये है कि अस्सलातु कुर्रतु ऐनी, नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। जिस नमाज को नबी ने अपने आंखों की ठंडक करार दिया, हम ऐसे काहिल कौम है कि हम उसी नमाज को बालाए ताक किए हुए हैं। हमें उस नमाज की फिक्र नहीं होती है। हम अपने मस्जिदों को आबाद करने का हम में हौसला और जज्बा नहीं है। हजरात, आज करोड़ों करोड़ की तादाद में पूरी दुनिया में मुसलमान है, लेकिन फिर भी मुसलमान सहमा हुआ है, फिर भी मुसलमान डरा हुआ है, फिर भी मुसलमान को जो है धमकाया जा रहा है और मुसलमान परेशानी के आलम में है। जबकि हम अपने आका के सहाबा की जिंदगी पर जब नजर डालते हैं तो नबी के सहाबा चंद निहत्ते सहाबा, जिसके पास खाने के लिए इंतजाम नहीं, रहने के लिए मकान नहीं, जिंदगी गुजारने के लिए उनके पास सही चीजों का इंतजाम नहीं, लेकिन वो मेरे आका के सहाबा हैं। जब चलते हैं रास्ता चल रहे हैं, दुनिया देख रही है तो सब सहम जाते हैं। खामोश हो, जाने वाला मोहम्मद का मानने वाला है। खामोश हो, जाने वाला मोहम्मद का कलमा पढ़ने वाला है। खामोश हो, ये इस्लाम का मानने वाला जा रहा है। हजरात, जिसकी तारीख ऐसी हो, वो मुसलमान आज इस तरह से पस्ती के कसरे अमीक में नजर आते हैं। मुसलमानों, बात क्या है? बात यह है प्यारे, हमने अपने आमाल सालिहा को बालाए ताक किया है। हमने नबी के फरमुदात पर अमल करना छोड़ दिया है। इसलिए इस्लाहे मुआशरा कॉन्फ्रेंस से ये पैगाम आपको पहुंचाया जा रहा है। मुसलमानों, अपने अंदर अपने ईमानी हरारत को पैदा करो, जज्बे ईमानी को पैदा करो। आओ, ईमान का जज्बा कैसा होता है? आओ, ईमान वाले की शान क्या होती है? हज़रात, एक ऐसा जमाना है, अल्लामा कौनेन साहब, अल्लामा सरफराज साहब, दीगर तमाम अजिल्ले और बड़े बड़े उलमा मौजूद हैं। अजीदान मिल्लत इस्लामिया, मेरे आका मुस्तफा करीम के जमाने में एक बदबख्त अपनी जगह से उठता है और अपने नबुव्वत का ऐलान करता है, अपने को नबी होने का ऐलान करता है। तारीख में उसका नाम मुसल्लमे कज़्ज़ाब है। ये बदबख्त जब अपना सर उठाया और अपने को नबी होने का ऐलान किया तो उसको लोगों किसी ने माना, बहुत किसी ने नहीं माना। दोनों तरफ से तकरार बढ़ी। अल मुख्तसर ये कि मुसल्लमे कज़्ज़ाब अपनी झूठी नबुव्वत को मनवाने के लिए, अपनी झूठी नबुव्वत को फैलाने के लिए उसने एक नापाक मंसूबा तैयार किया। मंसूबा क्या तैयार करता है? उसने एक खत लिखा। खत मेरे आका के नाम लिखता है और कहता है, या मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला, हम आपको नबी मान लेते हैं, आप हमको नबी मान लीजिए। किसी इलाके का आप नबी बन जाइए, किसी इलाके का मैं बन जाता हूं। आप मेरे खत को लिखिए, मेरे खत को पढ़कर इस पे आप दस्तखत कर दीजिए और आप हमारी भी नबुव्वत को तस्लीम कर लीजिए, हम आपकी भी नबुव्वत को तस्लीम करते हैं। माज़अल्लाह रब्बिल आलमीन, ये खत भेजा जाता है मेरे आका की बारगाह में। उधर मेरे आका मुस्तफा करीम अपने सहाबा की अंजुमन में बैठे हुए हैं। खत ले जाकर मेरे आका के हाथों में दिया गया। नबी ने खत को पढ़ा। मुसल्लमे कज़्ज़ाब ने लिखा है, ए मोहम्मद इब्ने अब्दुल्ला, हम आपको नबी मानते हैं, आप हमको नबी तस्लीम कर लीजिए। मेरे आका उस खत का जवाब लिखते हैं। जवाब कैसे लिखते हैं? आका ने खत पे जवाब लिखा, अना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह व अंता कज़्ज़ाबुन। ए मुसल्लमे कज़्ज़ाब, मैं अल्लाह का रसूल हूं, लेकिन तू झूठा है, लेकिन तू झूठा है। आका ने खत का जवाब लिखा और खत का जवाब लिखकर नबी ने अपने सहाबा की तरफ निगाह दौड़ाई और कहा, ए मेरे सहाबियों, ये खत मुसल्लमे कज़्ज़ाब के पहुंचाना है। ये खत मुसल्लमे कज़्ज़ाब के खत का जवाब है, इसको लेके जाना है। कौन जाओगे? अल्लाह अल्लाह, तारीख में आता है नबी के बस में सहाबा में एक सहाबी है जिसका नाम हजरत हबीब बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। अल्लाह अल्लाह, ये हजरत हबीब बिन ज़ैद, जिस वक्त नबी ने फरमाया था ये खत का जवाब लेके जाना है, उस वक्त खजूर खा रहे थे। उस वक्त वो खजूर खा रहे थे। जैसा कि नबी ने कहा ये खत का जवाब लेके जाना है, कौन जाएगा? हबीब बिन ज़ैद अपनी जगह से उठता है, खजूर खाते खाते कहता है, या रसूल अल्लाह, खत का जवाब मैं लेकर के जाऊंगा। असीदाने गिरामी, जब हबीब बिन ज़ैद ने ये कहा तो मुअर्रिख ने लिखा है कि जब हबीब बिन ज़ैद के बोलने लगे तो खाते हुए खजूर का कुछ बुरादा जो है उनके मुंह से निकला, सहाबा की तरफ जाकर के गिरा, सहाबा के चेहरों पर गिरा। सहाबाए किराम ने मुस्कुराते हुए कहा, ए हबीब बिन ज़ैद, इतनी जल्दी है तुम्हें खत का जवाब लेके जाने के लिए? ए बंदे खुदा, अरे खजूर खा लेते फिर जवाब देते। तो अंत है हजरत हबीब बिन ज़ैद क्या जवाब देते हैं? हजरत हबीब बिन ज़ैद कहते हैं, हाँ खजूर खा लेता फिर जवाब देता, लेकिन मुझको गवारा ना हुआ कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं खजूर खाने में लगा रहूं और इस बीच में ये ड्यूटी कोई और सहाबी अपने सर ले ले। नारे तकबीर, नारे
مذہب اسلام، محبت صحابہ. حضرات یہ آپ کی تاریخ ہے پیارے. اب اس کے بعد میرے آقا نے حبیب بن زید سے کہا، حبیب بن زید جانتے ہو کہاں جانا ہے؟ مسلم کذاب کے دربار میں. وہاں اس کے پاس لشکر بھی ہے، وہاں اس کے پاس آلات حرب بھی ہے، وہاں تم کو جانا ہوگا، تمہارے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے. حضرت حبیب بن زید کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ کا نام لے کے جانا ہے، باقی اور کچھ نہیں دیکھنا ہے. وہاں میرے ساتھ کیا ہوگا اس کا معاملہ کا سامنا میں خود کر لوں گا. اسیدان ملت اسلامیہ اب تاریخ میں ہے حضرت حبیب بن زید. اب نبی کا جواب لے کر چلے. جب چلنے لگے چلتے چلتے میرے آقا کے صحابی حبیب بن زید مسلم کذاب کے دربار میں پہنچا اور سینہ تان کے پہنچتا ہے. اس کے سپاہی کھڑے ہیں آلات حرب لے کر کے، بڑے بڑے بہادر کھڑے ہیں اور مسلم کذاب اپنے تخت حکم کی اپنے تخت پر بیٹھا ہوا ہے، شان و کروپر کے ساتھ بیٹھا ہے. لیکن نبی کا غلام جا رہا ہے، یہ بھی سینہ چوڑا کر کے جا رہا ہے، کیونکہ اس کو بھی پتا ہے میں آنے والا کسی اور دربار کا نہیں ہوں، میں تو نبیوں کے سردار کے دربار سے آنے والا ہوں، نبیوں کے سالار کی بارگاہ سے آیا ہوں، نبی کا غلام ہوں. نبی کے غلام کے سامنے میں کسی بادشاہ کی کیا مجال، کسی شخص کے شاہ کی کیا مجال جو مجھ کو کوئی روب دکھا سکے. پورے باروب ہو کر حضرت حبیب بن زید گئے اور جب پہنچے اللہ اللہ جب وہاں پر پہنچتے ہیں خط کا جواب دینے کے لیے مسلم کذاب کے ہاتھ میں خط دیا گیا. مسلم کذاب نے خط کو لیا اور کسی کو دیا پڑھنے کے لیے، پڑھ کے سنا. اس نے پڑھ کے سنایا اور کہا کہ دیکھیے اس خط میں آپ کو محمد الرسول اللہ نے آپ کو جھوٹا لکھا ہے. اللہ اللہ جھوٹا کی لکھنے کی بات سننا تھا. مسلم کذاب اٹھا، بڑے جلال کے عالم میں اٹھا، ننگی تلوار لے کر اٹھا، حبیب بن زید کے قریب آیا اور کہنے لگا اے حبیب بن زید سنو، اس خط میں تمہارے نبی نے مجھ کو جھوٹا لکھا ہے، اس میں تمہاری کیا رائے ہے؟ تم کیا کہتے ہو؟ حبیب بن زید نے کہا اے مسلم کذاب میرے آقا نے مکہ المکرمہ میں جس کو دنیا ابو الحکم کہتی تھی میرے آقا مصطفیٰ نے ایک بار اس کو ابو جہل کہہ دیا تو زمانے بھر کے لیے وہ ابو جہل ہو گیا. اسی نبی نے تم کو کذاب کہا ہے تو میں بھی کہتا ہوں ہاں ہاں تو کذاب ہی کذاب ہے، تو کذاب ہی کذاب ہے. اللہ اللہ رات ہم ہوتے آپ ہوتے تو ہماری تو حالت خراب ہو گئی ہوتی، ہم تو پریشان ہو گئے ہوتے. لیکن یہ نبی کا غلام ہے، جان کی پرواہ نہیں ہے. اللہ اللہ مسلم کذاب نے کہا اے حبیب بن زید تجھے پتا ہے یہ میرے سپاہی آلہ لیے ہوئے کھڑے ہیں، ان کے پاس تلواریں ہیں، ان کے پاس نیزے برچیاں ہیں، تم کو سخت اذیت دی جائے گی. حضرت حبیب بن زید نے جو اپنے انداز میں جواب دیا تھا اس کو اگر شاعر کی زبان میں کہا جائے تو حبیب بن زید نے کہا تھا ظالم جو جان مانگو تو جان دیں گے، جو مال مانگو تو مال دیں گے، مگر ہم سے نہ ہوگا ہرگز، نبی کا چاہو جلا دیں گے. ارے ظالم تو میری جان لے سکتا ہے پر مصطفیٰ کا دیا ہوا ایمان نہیں لے سکتا. اللہ اللہ حضرات حبیب بن زید نے یہ دندان شکن جواب دیا. اس کے بعد مسلم کذاب نے کہا دیکھو تم جب یہاں سے جاؤ گے تم کو میں ایسا جواب دوں گا لیکن تم کو جانے نہ دیا جائے گا، تمہارے ہاتھ پاؤں کاٹے جائیں گے. تاریخ میں گواہ ہے مسلمانوں حضرت حبیب بن زید کے ہاتھ کاٹے گئے، ان کے پیر کاٹے گئے، ان کی ناک کاٹی گئی، ان کے آکان کاٹے گئے، اس کا جسم کا ایک ایک عضو کاٹا جا رہا ہے. بار بار پوچھا جاتا ہے حبیب بن زید اب بھی محمد کو ماننے سے انکار کر جا، اب بھی محمد کو نبی ماننے سے انکار کر جا. حضرت حبیب بن زید وہی کہتے ہیں میں اپنی جان تو دے دوں گا مصطفیٰ کا دیا ہوا ایمان نہیں دوں گا. عزیزان ملت اسلامیہ یہ تمہاری تاریخ ہے پیارے، تمہارے اسباب کی تاریخ ہے، وہ تنے تنہا ہزاروں کی جھرمٹ میں ہے لیکن اسلام کا ایسا ڈنکا بجا رکھے ہیں اپنے نبی کی شریعت اپنے نبی کے فرمان کا پر اس طریقے سے قائم ہے. آج ہمارا آپ کا حال یہ ہے ہم اتنے کروڑوں کروڑ کی تعداد میں ہیں لیکن ہم لڑے ہوئے ہیں، ہم سامے ہوئے ہیں. کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے ہم نے اعمال صالحہ کی پیروی چھوڑ دی ہے، ہم نے مساجد کو آباد رکھنا چھوڑ دیا ہے، ہماری عبادت گاہیں خالی ہو گئی ہے، ہم نے اپنے بچوں کو علم دین سے مزین کرنا چھوڑ دیا ہے. یہ دنیا کی 4 دن کی زندگی کو بہتر بنانے کے لیے ہم نتے حربے استعمال کرتے ہیں. اس لیے اے اصلاح معاشرہ کانفرنس میں دور دراز مقامات سے آنے والے میرے سنی جیالے مسلمانوں وقت بہت پر خطر آپ کے سامنے ہے، لہذا ایسے وقت میں ضرورت اس بات کی ہے کہ آپ اپنے اندر ایسا جذبہ پیدا کریں یا ایسا بھیانک ڈر ہے آپ کو ضرورت ہے کہ آپ میں سے کوئی خالص
खालिद बिन वलीद का किरदार उठाए, आप में से कोई हजरत उबैदा बिन जर्राह का किरदार उठाए, आप में से कोई हजरत ज़ैद बिन हारिसा का जो किरदार उठाए, कोई अब्दुल्लाह इब्न जाफर बने। ऐसे आलम में हमें अपने उस्ताद के तर्ज जिंदगी पर अमल करने की सख्त जरूरत है। मैं ये नहीं कहता आप मैदान में जाओ किसी के मुकाबिल में जाकर अपनी जान को गवा दो, नहीं नहीं, बल्कि मैं कहता हूं अपने मस्जिद जो आपने तामीर की है तो अपने मस्जिद को आबाद रखने का हौसला अपने अंदर पैदा कर लो, अपने मदरसे को आबाद करने का हौसला अपने अंदर पैदा कर लो, अपनी पेशानियों को सज्जों से सजा लो, अपने घर के माहौल को सुन्नतों भरा माहौल बना लो, नबी के गुलाम की तरह जिंदगी पर अपनी जिंदगी को ढाल लो। दुनिया कल भी तुम्हारी कदम चूम रही थी, आज भी कदम चूमेगी और सुबह कयामत तक चूमती रहेगी। बशर की हम और आप मुकम्मल तौर पर अपने नबी का शहदा बन जाए, अपने नबी का गुलाम बन जाए। वनहन नफ्स अनिल हवा फइन्नल जन्नता हियल मावा। लोग जब अपने जानो अपने नफ्स को नफ्सानी ख्वाहिशात से अपने आप को जो रोके रखे, फइन्नल जन्नता हियल मावा, बेशक जन्नत उसका ठिकाना है। जन्नत को पाना है नबी का गुलाम बन जा, जन्नत को पाना है सज्जों को पेशानी को सज्जों से सजा ले, जन्नत को पाना है सीने को कुरान की तिलावत से पुरनूर कर ले, सौम सलात का इबादत का आदी बन जा, सल्फ सालिहीन की तरह से जिंदगी को अपने कंधे का अपनी जिंदगी का तरहार बना ले। कसम खुदा की तुम दोनों जहां में कामयाब रहोगे, दोनों जहां में कामयाब रहोगे। इन्हीं चंद जुमलों के साथ मैं अपनी तकरीर को इख्तिताम के मंजिल पे लेता हूं। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैहि व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम।